خدمت خلق کرنے کی مزید توفیق عطا فرمائے لائے آمین پروردگار اعلیٰ درجے کی کامیابی عنایت فرمائے جو تمام اشرار کے شر سے ان کی حفاظت فرمائے لائے آمین حاسدین کی بری نظروں سے ان کی حفاظت فرمائے لائے آمین شر اشرار شر شیاطین شر جن و انس سے ان کی حفاظت فرمائے لائے آمین جناب ذوالفقار صاحب کو ان کے خانوادے کے ساتھ اپنے حفظ و امان لائے آمین ہماری قوم کے اوقاف کی حفاظت کی توفیق عطا فرمائے لائے آمین ہمارے قوم کے مفادات کی حفاظت کی توفیق عطا فرمائے لائے آمین پروردگار ہمارے شہر حیدرآباد کے لیے ایک بہترین ایم ایل اے چار مینار سے اکثریت سے اور اکثر ووٹ سے کامیابی عطا فرمائے اور ایم آئی ایم کو اے آئی ایم محسن بھائی آ گیا ہمارے پورا ایریا کے چار مینار کے تمام جتنے بھی حضرات ایم آئی ایم کی جانب سے کانٹیسٹ کر رہے ہیں جن علاقوں سے بھی پروردگار جناب اسد الدین اویسی صاحب جناب اکبر الدین اویسی صاحب کے وجود کے ذریعے سے ان سب کو اعلیٰ درجے کی کامیابی عطا فرمائے ہمارے تلنگانہ میں مجلس اتحاد المسلمین کو مزید مضبوط فرمائے لائے آمین طاقتور فرمائے پروردگار ان سب کے توفیقات صالحہ میں اضافہ فرمائے لائے آمین خدایا تیری ہمارے خاص طور سے شہریار بھائی علمدار صاحب کارپوریٹر صاحب جتنے بھی یہاں کارکن موجود ہیں آپ لوگوں کی وجہ سے مجلس اتحاد المسلمین جان ہے آپ لوگ اس کی جان ہے چھوٹا رکن ہو یا بڑا رکن پروردگار مجلس اتحاد المسلمین کے تمام اراکین تمام وارڈ کے تمام جگہوں کے خدایا ان سب کی حفاظت فرمائے ان سب کو ان کے اپنے خانوادے کے ساتھ اپنے حفظ و امان میں رہا خصوصی دعا آپ سب کے لیے ہم سب کے لیے ہے خدایا ہم سب کو حج و زیارات نصیب فرمائے ہم کو روضہ رسول کی زیارت نصیب فرمائے خصوصاً کامیابی کے بعد جناب ذوالفقار صاحب کو اور دیگر اراکین کو عمرے کی سعادت نصیب فرمائے پروردگار تیری آخری حجت حضرت حجت کے ظہور میں تعجیل فرمائے ہم سب کو حضرت کے آوان اور انصار میں شمار ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم بحق محمد وآله الطاهرين صلوات اللهم صل